बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं अनवर गाज़ी। आप दर्स-ए-कुरान.com पर सीरत उन-नबी सीरीज़ देख रहे हैं। हम रोज़ाना सीरत के किसी न किसी मौजू पर, सीरत के किसी पहलू पर, गोशे पर तफसील से गुफ्तगू करते हैं। गुज़श्ता 2-3 प्रोग्राम में हमने ये कहा कि सीरत पर अमल करना आसान है, दीन इस्लाम पर अमल करना नहायत आसान है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात पर अमल करना बिल्कुल आसान है। करना ये है कि सुबह शाम की जो ज़िंदगी है आप तरीके के मुताबिक गुजारें। जैसे आपने खाना खाना है तो देखें हमारे नबी ने खाना कैसा खाया। अगर आपने सोना है तो आप देखें हमारे नबी कैसे सोते थे। अपने कारोबार करना है तो देखें हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कारोबार कैसे कहते थे। कि हर शोबे से मुतालिक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात को देख लें और उस पर अमल करें। हमारे बहुत सारे दोस्तों ने, चूँकि फ़ीडबैक आता है कमेंट्स के ज़रिए से, उसकी कॉल के ज़रिए, फ़ोन के ज़रिए, ईमेल के ज़रिए, व्हाट्सएप के ज़रिए, बहुत सारे दोस्तों ने, बहुत सारे नौजवानों ने एक सवाल पूछा है। सवाल ये पूछा है कि आपने कहा है कि सीरत पर अमल करना आसान है। सीरत पर अमल करना किस तरह आसान है? क्या कोई इसकी मिसाल बयान फरमा सकते हैं जो आम फहम हो? मैंने उनको बताया कि देखें, पहले जितनी कौमें गुजरी हैं ना, मूसा अलैहिस्सलाम का दीन था, दूसरे दीन थे, फलां हैं, तो उन लोगों को, यहूदियों को, ईसाइयों को अपनी इबादत के लिए कभी गिरजा जाना पड़ता था, कनीसा या इबादत गाहों में जाना पड़ता है। लेकिन दीन इस्लाम में देखें, अल्लाह तबारक व तआला ने जुइलत लियल अर्ज़ु मस्जिदन व तहूरा, अल्लाह तबारक व तआला ने तमाम ज़मीन पाक कर दी है और हर जगह पर आप इबादत कर सकते हैं। यहूदी आज भी इबादत अपने इबादत खाने में जाकर कर सकते हैं, ईसाई आज भी इबादत अपने इबादत खाने में करके जा सकते हैं। आप दफ्तर में बैठें, यहाँ नमाज़ पढ़ लें, आप जहाज़ में हैं, वहाँ पर आप नमाज़ पढ़ लें, आप किसी भी जगह बैठ के कुरान की तिलावत कर सकते हैं, ज़िक्र कर सकते हैं, नमाज़ पढ़ सकते हैं और सारी इबादत सर अंजाम दे सकते हैं। यानी इबादत के लिए किसी जगह की क़ैद नहीं लगाई गई। एक कितनी आसान एक मिसाल है। और आपने क्या करना? तिजारत करनी है। आपने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि ठीक है आप तिजारत करें, लेकिन चंद उसूल बता दिए। जुआ नहीं खेलना, क़िमार नहीं करना, सट्टा नहीं करना, ज़ख़ीरा अंदोज़ी नहीं करनी आपने, और सूद नहीं खाना। बस बाकी आप तिजारत करें, जितना माल और दौलत जितना चाहें आप जमा कर लें। जब माल और दौलत फ़लाँ हद तक पहुँच जाए तो सालाना इतनी ज़कात बनती है, आप इसको ज़कात दे दें। तो दीन पर जो अमल करने वाला हो उसके लिए तो है आसान। जो अल्लाह के हुक्म को मानने वाला है, अल्लाह के नबी के हुक्म को मानने वाला है, वो हिकमत तलाश नहीं किया कर सकता। हम अल्लाह के बंदे हैं और अब्दियत का तकाज़ा ये है कि अल्लाह तबारक व तआला ने जो हुदूद व क़ुयूद मुक़र्रर कर दिए हैं उससे तजावुज़ न करें। तिल्का हुदूदुल्लाहि फ़ला तातदूहा, हुदूद व क़ुयूद जो अल्लाह ने मुक़र्रर कर दिए हैं, बस इसी दायरे में रहकर आपने ज़िंदगी गुजारनी है। देखिए कायनात का जितना निज़ाम चल रहा है, 2 और 2 4 की तरह चल रहा है। सूरज अपने मदार में घूम रहा है, चाँद अपने मदार, हर चीज़ अपने अपने मदार में गर्दिश कर रही है। तो इसका क्या मतलब है? क्या अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान को जो अशरफुल मखलूक़ात है, जिसके लिए ये सारी कायनात बनाई, उसको यूं ही शुतर बेमहार छोड़ दिया गया है? नहीं, हरगिज़ नहीं। उसके लिए भी उसूल व ज़वाबित है। उन हुदूद व क़ुयूद के अंदर रहकर आपने आसानी से ज़िंदगी गुजारनी है। दूसरा सवाल किसी ने ये किया, किसी खातून ने पूछा है, आप ये कहते हैं कि वो कह रहे हैं कि आप सीरत को बड़े आम फहम अंदाज में बयान कर रहे हैं। हालांकि हम सीरत की किताबें पढ़ते हैं और बहुत सारी किताबें पढ़ते हैं, लेक्चर सुनते हैं, तो सीरत को बड़े मुक़फ़्फ़ा मुसज्जा अंदाज में और बड़े मुश्किल पेराए में बयान किया जाता है। तो आप इतने आसान और आम फहम अंदाज में, अवामी अंदाज में क्यों बयान कर रहे हैं? तो इसका जवाब ये है कि देखो, सीरत जो बयान की जाती है ना, इसकी कई तहें, कई पहलू होते हैं। एक सीरत हम उनके लिए बयान कर सकते हैं जो गैर मुस्लिम हैं। गैर मुस्लिमों के लिए सीरत बयान करेंगे तो उस वक़्त अंदाज़ कोई और होगा। एक सीरत उनके लिए होगी जो
اہل علم ہیں، علماء ہیں، جب علماء کے سامنے ہم سیرت کا کوئی بیان کریں گے یا کوئی محاضرہ پیش کریں گے تو اس کا انداز کوئی اور ہوگا، جب طلباء کے سامنے بات کریں گے اس کا انداز اور ہوگا، جب عوام کے سامنے بیان کریں گے تو اس کا انداز عوامی ہوگا۔ عوام کو تو ہم نے وہ بتانا ہے جو حلوہ بنا کے پیش کرنا ہے، عوام کو حوالے دیں کہ یہ جی مسلم کے اندر حدیث ہے، یہ بخاری شریف کے اندر حدیث ہے، یہ فلاں کتاب کے اندر ہے، اور یہ عربی احادیث پڑھیں پہلے، پھر اس کا ترجمہ کریں، پھر تشریح کریں، تو یقیناً اس میں زیادہ ٹائم بھی لگے گا اور ان کو اس سے کوئی سروکار نہیں ہے۔ تو ان کے لیے ہم احادیث کا عام فہم انداز میں ترجمہ کر دیتے ہیں، جیسے استاد محترم شیخ الاسلام مفتی محمد تقی عثمانی صاحب نے آسان ترجمہ قرآن کے نام سے ایک ایسا ترجمہ لکھا ہے کہ جسے ہر شخص پڑھ سکتا ہے اور اس سے استفادہ کر سکتا ہے۔ تو اسی طرح سیرت کو بھی عام فہم انداز میں بیان کرنے کی ضرورت ہے۔ یہ جو ہمارے لیکچر چل رہے ہیں یہ عوامی چل رہے ہیں، یہ ہر شخص کے لیے چل رہے ہیں، خاص طبقے کے لیے، خاص علماء کے لیے، اہل علم کے لیے نہیں ہیں۔ تیسرا سوال کسی نے یہ کیا ہے کہ آپ نے ایک دفعہ اس میں لیکچر میں بیان کیا کہ قرآن پاک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو معمولات تھے، جو طریقہ کار تھا، جو احکامات تھے دیے ہیں وہ سنت ہیں، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ یہ کیا سیرت کہلاتی ہے، تو کیا ہم سیرت کو حضور کی سوانح حیات کہہ سکتے ہیں یا نہیں؟ تو دیکھیں یہ جو سیرت ہے نا، سیرت کا علم یا سیرت النبی جو ہم بیان کرتے ہیں، یہ محض ایک شخص کی سوانح عمری نہیں ہے، بلکہ یہ ایک تہذیب ہے، ایک تمدن ہے، ایک قوم ہے، ایک ملت ہے، ایک الہی پیغام کا آغاز اور اس کے ارتقاء کا انتہائی اہم، انتہائی منفرد اور انتہائی دلچسپ اور انتہائی مفید سلسلہ ہے، مفید چیز ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے اندر آپ کو ہر چیز مل جائے گی، جیسے سوانح لکھی جاتی کسی ایک شخص کی سوانح لکھی جاتی ہے، جو سیرت النبی ہے یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی صرف سوانح عمری نہیں ہے، بلکہ اندر پوری تہذیب اس کے اندر ہے، پوری ثقافت اس کے اندر موجود ہے، پورا الہی کلام الہی کا پیغام اس کے اندر موجود ہے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا گیا تھا نا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کیا تھے، تو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے خلق جو عظیم تھے وہ قرآن کی عملی تفسیر تھے۔ قرآن نازل ہوا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، قرآن میں نماز پڑھو، نماز کس طرح پڑھنی ہے وہ طریقہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، اپنے عمل کے ذریعے فرمایا کہ روزہ رکھو، روزہ کس طرح رکھنا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر عمل کر کے بتا دیا کہ روزہ یوں رکھنا ہے۔ تجارت کرو، تجارت کس طرح کرنی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سوق المدینہ مارکیٹ قائم کی، اس کے اصول بیان کیے، فرمایا کہ اس طرح تجارت کرنی ہے۔ کہا کہ نکاح کرو، نکاح کس طرح کرنا ہے، اس کے اصول کیا ہے، اس کے ضوابط کیا ہے، اس کی شرائط کیا ہے، طریقہ کار کیا ہوگا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نکاح کر کے بتا دیا کہ نکاح یوں کیا جاتا ہے، ولیمہ کرنا ہے، مہر ہوگا، عورتوں کو یہ حقوق ہوں گے، بچے ہیں بچوں کی پرورش اس طرح کرنی ہے، عبادت کرنی ہے تو اس طرح کرنی ہے، حقوق اللہ، اللہ کے حقوق کس طرح ادا کرنے ہیں، حقوق العباد، بندوں کے حقوق کس طرح ادا کرنے ہیں۔ تو آج کے اس پروگرام کے اندر، آج کے اس کے نشست کے اندر ہم نے مختلف قارئین کے، ناظرین کے جو اعتراضات تھے، جو سوالات تھے، ان کے جوابات دیے، تو ہم اس پر شکر ادا کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کا کہ آپ لوگوں کو اس سے فائدہ ہو رہا ہے۔ اور فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنتُمْ لَا تَعْلَمُونَ، کہ اگر تمہیں معلوم نہیں ہے کسی چیز کے بارے میں تو اہل علم سے پوچھ لو، بیمار کی شفا پوچھنے میں ہوتی ہے۔ تو ہمیں خوشی ہے کہ نوجوان طلبہ اور نوجوان طالبات نے مختلف سوالات پوچھے ہیں، چند سوالوں کے جوابات آج ہم نے دے دیے ہیں، اور مزید نشستوں میں بھی اگر کوئی سوالات آئیں گے تو درس قرآن کا جہاں پروگرام چلتا ہے اس کے کمنٹس بار میں اپنا سوال لکھیں جو پوچھنا چاہتے ہیں۔ اسی طرح یوٹیوب میں جو یہ سوال ہوتا ہے تو وہاں پر بھی آپ سوال کے جواب پوچھ سکتے ہیں۔ ہمارا واٹس ایپ نمبر ہے 0321300857 0321300857۔
اس میں بھی واٹس ایپ کے ذریعے آپ کوئی سوال پوچھنا چاہیں یا کسی جو محاضرات سیرت چل رہا ہے، سیرت النبی چل رہی ہے، سیرت پر گفتگو چل رہی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہم زندگی بیان کر رہے ہیں، یا کسی موضوع کی طرف رہنمائی کرنا چاہتے ہیں، کسی موضوع پر تشنگی ہے آپ پوچھنا چاہتے ہیں، سیراب ہونا چاہتے ہیں، تو اس واٹس ایپ کے ذریعے ہمیں رابطہ کر سکتے ہیں، میسج کے ذریعے سے آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں، انشاءاللہ اس پر مطالعہ کر کے معلومات کر کے انشاءاللہ آپ کو جواب دے دیا جائے گا۔ ہمیں دیجیے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ درس قرآن www.درسقرآن.com